كذبوا بآيات الله فكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. پیارے بچوں آج تک کے لیے اتنا ہی آپ کا سبق ہے اور اسے آپ نے اچھے سے ریوائز کرنا ہے, بار بار اس کو دہرانا ہے, ایٹ لیسٹ آپ نے 15 ٹائم اسے آپ نے دہرانا ہے. اور اپنی دعاؤں کا اہتمام کریں, نماز کی پابندی کریں, اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کیا کریں اور اپنے اساتذہ کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. آج تک کے لیے اتنا ہی سبق ہے. فی امان اللہ.